السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جیٹ بلیک میں اس وقت میں آپ کے پاس سوئی کا گلا لے کے آئی ہوں. یہ 3 پیس کمپلیٹ سوٹ ہے, ہاتھ کا سوئی کا کام ہوا ہے اس پہ, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی فائن ورک ہے. سری نگر کے سوٹس ہیں, ونٹر سٹف ہے, پشمینہ, پیور پشمینہ پہ, اور یہ 3 پیس کمپلیٹ سوٹ ہیں. اس وقت آپ اس کا گلا دیکھ رہے تھے اور بازوؤں پہ تھوڑی امبرائڈری ہوگی اور گلے پہ شال پہ ایسے بیل آئے گی اور بیچ میں بوٹی کا چھٹا ہوگا. ٹھیک ہے, یہ جو سوٹ ہے یہ جیٹ بلیک کلر پہ ہے. آپ کو یہاں پہ لائٹ کی وجہ سے تھوڑا گریج بلیک نظر آ رہا ہے لیکن ہے جیٹ بلیک. ٹھیک ہے جی, جو لوگ آرڈر کرنا چاہتے ہیں وہ پلیز واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کریں. تھینک یو ویری مچ.